ناظرین آداب، میں ہوں آپ قدس محمد جاوید اور آپ دیکھ رہے ہیں اے ایس جی نیوز۔ کرناٹک کے زیر کوپال میں ہندو برادران نے فرقے وارانہ ہم آہنگی کی بہترین مثال قائم کی۔ گنیش جلوس گزرنے کے دوران اذان کی آواز سن کر جلوس روک دیا گیا۔ یہی نہیں بلکہ اذان کے احترام میں بینڈ باجا اور ساؤنڈ سسٹم کو بھی بند کر دیا۔ ناظرین، یہی ہے ہمارے وطن عزیز کی خوبصورتی۔ بہرحال ناظرین، دیکھتے رہیے اے ایس جی نیوز۔ رپورٹر مصطفیٰ کے ساتھ چیف ایڈیٹر محمد جاوید کی یہ رپورٹ۔